को पास्टर हमीद मसीह का सलाम। खुशी है कि एक बार फिर हम इकट्ठे हो पाए ताकि हम एक नए मजमून के साथ कलाम अक़दस में से सीख सकें। जो मैंने आपके साथ वादा किया था उसके मुताबिक लूका की इंजील 16वां बाब 19वीं आयत से लेकर 31वीं आयत तक एक तमसील यीशु मसीह ने बयान की है। तो उस तमसील के मतलब हम सीखेंगे। एक और गुजारिश करना चाहता हूँ जो मैंने अक्सर मैं करता हूँ कि जब हम इस तरह की बात सीखते हैं तो एक बात हमें पहले करनी होती है, वो ये है कि बाकी तमाम जो तालीमात हमने सीख रखी हैं थोड़ी देर के लिए हमें उनको साइड पर करना है ताकि हम सीख रहे हैं उसको बेहतर तौर पर हम सीख सकें। यहाँ पर जो तमसील है अक्सर वो दौलतमंद शख्स के मतलब मशहूर है और गरीब लाजर के मतलब। तो जो मैंने टॉपिक रखा है वो है इब्राहिम की गोद और आलमेरवा बमुताबिक कलाम मुक़द्दस। यानी कि जो मेन चीज़ें यहाँ पर बयान की गई हैं वो यही हैं, इब्राहिम की गोद और फिर आलमेरवा। तो मेरे अज़ीज़ों, पहले हम इस तमसील के मतलब थोड़ा सा सीखते हैं कि तमसील क्यों यीशु मसीह को ये ज़रूरत पेश आई कि वो ये तमसील पेश करें। याद रखें कि यीशु मसीह की ज़रदोस्त फरीसियों के साथ बातचीत हो रही थी, गुफ्तगू हो रही थी, और लोग जो उस वक़्त यहूदी लोग थे या फकी फरीसी थे, वो जो दौलतमंद लोग थे वो अपने आप को बड़ी खुदा के एक चुनिंदा लोग समझते थे कि हम चुनिंदा हैं। उनके जहन में ये बात थी कि जो दौलतमंद लोग हैं वो खुदा की तरफ से ब्लेस्ड हैं, बाबरकत हैं, इसलिए जन्नत और फिरदौस में या बाप इब्राहिम की गोद में उन्हीं का हक है। तो वो समझते थे कि दौलत के बाद जो चीज़ें हमारे पास हैं, जो हमारे पास बहुत सा माल है, इसके बायस हम बार बरकत ठहरते हैं और फिर इसी वजह से हम खुदा की नज़र में मकबूल होंगे और इब्राहिम की गोद में पहुंचाए जाएंगे। और फिर दूसरी जो बात थी वो ये समझते थे कि जो गरीब लोग हैं या गुर्बत जो है ये खुदा की लानत है। तो गरीब आदमी कभी भी, क्योंकि वो लानत के मुतहत है, इसलिए वो कभी भी इब्राहिम की गोद में नहीं जा सकता। तो उनकी इस गलत जो अकीदा था उसको ठीक करने के लिए यीशु मसीह ने ये तमसील बयान की। और दूसरी बात यह है कि वो ये भी समझते थे कि इब्राहिम चूंकि हमारा बाप है, इसराइल का बाप है, तो हम यहूदी लोग जो हैं वो कभी भी नामकबूल नहीं ठहरेंगे। और वो अपने बच्चों को, इब्राहिम अपने बच्चों को जन्नत में या फिरदौस में खुश आमदीद करेगा। तो इन सारे अकायद को सामने रखते हुए यीशु मसीह ने ये तमसील जो है ये बयान की है। और दूसरी बात यह है कि तमसील जो है ये बाइबल मुक़द्दस में एक बड़ा खास मुकाम रखती है। पूरी बाइबल में इसको आसानी के साथ समझाने के लिए जो खुदा का मकसद है इस तमसील को इस्तेमाल किया गया। तमसील जो है हमेशा अक्सर खुदा ने इस्तेमाल की, अहद अतीक में भी, अहद जदीद में भी। तो इन दोनों अहूद में तमसील की एक बड़ी खास अहमियत है। और फिर जो तमसील के मतलब लास्ट बात में बताना चाहता हूँ ये है कि याद रखें कि इस तमसील में खुदा मसीह ने दो किरदारों को सामने रखकर बयान किया है। ये सिखाने की कोशिश की है जो कुछ हम इस जमीन पर रहकर करते हैं वो दो तरह के लोग हैं, अच्छे हैं या बुरे हैं। यानी कि हमारे अच्छे कामों के साथ हमारी दौलत, हमारे जो चीजें हमारे पास, विरासत जो है उसका कोई ताल्लुक नहीं है। यहां पर यीशु मसीह ने ये बात बयान की है कि चाहे वो कितना भी दौलतमंद है, अगर वो खुदा के साथ नहीं है तो वो नामकबूल ठहरेगा। और दूसरी तरफ अगर कोई गरीब है, जितना भी गरीब है, अगर वो खुदा के साथ मजबूत है तो वो चाहे जितना मर्जी गरीब है वो खुदा की नजर में मकबूल ठहरेगा। तो मेरे चीजों, ये चंद बातें थी जो मैं तमसील के ताल्लुक से आपके साथ बयान करना चाहता था। और फिर ये बात भी हमें जहन में रखनी है
کہ دو چیزیں جو میں نے بیان کی ہیں کہ دو چیزیں ابراہیم کی گود اور پھر عالم روا. میرے عزیزو 22ویں آیت جب ہم پڑھتے ہیں تو یہاں پر لکھا ہے کہ دونوں شخص ہی مر جاتے ہیں. دولت مند امیر شخص جو ہے وہ بھی مر جاتا ہے اور پھر غریب لازر جو ہے وہ بھی مر جاتا ہے. دولت مند جو ہے ان کے عقیدے کے مطابق یہ تھا کہ چونکہ یہ دولت مند ہے تو یسوع مسیح نے ان کے اپوزٹ جواب دیا کہ تمثیل میں کہ دولت مند جو ہے مرا، دفن ہوا اور وہ عذاب میں چلا گیا، اذیت میں. غریب لازر جو ہے وہ مرا اور وہ فرشتوں کے ذریعے پہنچایا گیا باپ ابراہیم کی گود میں، آرام میں ہے. تو عذاب میں مبتلا ہو کر ایک سوال کیا دولت مند شخص نے باپ ابراہیم سے، اور وہ سوال یہ تھا کہ اے باپ اس لازر کو بھیج تاکہ اپنی انگلی کا سرا ڈبو کر میری زبان کو ترک کرے کیونکہ میں اس عذاب میں تڑپتا ہوں. کوئی بات نہ مانی گئی، اور بھی اس نے کچھ باتیں کی لیکن کوئی بات نہ مانی گئی. پھر اس نے یہ بھی کہا کہ باپ اس لازر کو میرے باپ کے گھر میں بھیج دے تاکہ میرے جو دوسرے بہن بھائی ہیں وہ بھی اس عذاب میں نہ آ جائیں. تو ان کو ایک جواب دیا گیا، اس امیر شخص کو ایک جواب دیا گیا اس تمثیل میں، اور وہ جواب یہ ہے کہ ان کے پاس موسیٰ اور دیگر انبیاء بھی ہیں، ان کی سنیں. یعنی کہ جو جواب ملا ہے وہ یہ ہے کہ موسیٰ اور دیگر انبیاء جو ان کے پاس ہیں وہ ان کے لیے اب کارآمد ہے. اب یہاں سے کوئی ان کو فائدہ یا نقصان نہیں پہنچانے کے لیے جا سکتا. مطلب اس بات کو بھی ذہن میں رکھیں کہ تمثیل جو ہے ہمیشہ تمثیل میں تمثیلی زبان استعمال ہوتی ہے. تمثیل حقیقت نہیں ہوتی، لیکن حقیقت کو سمجھنے کے لیے تمثیل کا استعمال کیا جاتا ہے جو یسوع مسیح نے یہاں پر کیا. تو جو مشورہ دیا گیا، جو پیغام دیا گیا اس کو کہ ان کے پاس موسیٰ اور دیگر انبیاء ہے، تو ابھی ہم اس زمین پر ہے ہمیں اس بات کو فالو کرنا ہے کہ موسیٰ اور دیگر انبیاء کی تعلیمات جو ہیں ان کے ذریعے ہم آئندہ مقام، اپنے مرنے والوں کا مقام اور ان کی جگہ جو ہے، ان کا اجر جو ہے یا اس کس کنڈیشن میں ہے، ان کی حالت جو ہے اس کو بہتر طور پر اگر جاننا چاہتے ہیں تو ہمیں موسیٰ اور دیگر انبیاء کی تعلیمات کو ذہن میں رکھنا ہے. ان کے لیے میں چند حوالے جات دینا چاہتا ہوں، آپ ذہن میں رکھ لیں یا پڑھ لیں بعد میں. پیدائش 3 باب اس کی 19ویں آیت، واعظ 12واں باب 7ویں آیت، یسایہ 38واں باب 18ویں اور 19ویں آیت، زبور 115 اور اس کی 17 آیت، اور پھر واعظ 9واں باب 6 اور 10ویں آیت. یعنی کہ یہاں پر جو بات بیان کی گئی ہے وہ یہ ہے کہ مرنے والا جو ہے، پہلی بات کہ وہ مر کر خاک میں چلا جاتا ہے، اس کا دم نکل جاتا ہے، خاک میں چلا جاتا ہے. وہ کسی کے لیے کچھ نہیں کر سکتا، نہ وہ اپنے لیے، نہ دوسروں کے لیے، نہ خدا کے لیے. یعنی کہ کچھ بھی وہ نہیں کر سکتا. یہ موسیٰ اور دیگر انبیاء کی تعلیم یہ ہے. تو میرے عزیزو جو خاص باتیں ہیں وہ یہ ہیں کہ عالم روا اور باپ ابراہیم کی گود. پہلے ہم دیکھتے ہیں تھوڑی دیر کے لیے کہ موسیٰ اور دیگر انبیاء کی تعلیمات جو ہے ان کے متعلق کیا ہیں، جو ہم باتیں سیکھنے چاہ رہے ہیں ابراہیم کی گود اور عالم روا کے متعلق. پہلے ہم سیکھیں گے عالم روا. میرے عزیزو عہد عتیق، عہد جدید اور عہد عتیق کے جتنے بھی مورخین ہیں، جب ان کی تعلیمات کو پڑھا جاتا ہے، کلام اقدس میں پڑھا جاتا ہے، تو وہاں پر یہ جو لفظ استعمال ہوا ہے وہ ہے شہول. شہول کا مطلب قبر ہے، جس کا ترجمہ جو ہے ہم پڑھ رہے ہیں عالم روا. تو موسیٰ اور دیگر انبیاء کی تعلیمات پر ہم غور کر رہے ہیں کہ وہ کیا سکھانا چاہ رہے ہیں. وہ یہ کہنا چاہ رہے ہیں کہ وہ لفظ جو استعمال کر رہے ہیں قبر کے لیے وہ ہے شہول، جس کا مطلب ہے قبر. اور پھر جب
اس کو شہول کو انگلش میں ٹرانسلیٹ کیا گیا تو اس کے لیے لفظ استعمال کیا گیا ہیل، جس کو جہنم کہا جاتا ہے. اور ہیل کو جب اردو میں ٹرانسلیٹ کیا گیا تو وہاں پر عالم ارواح لفظ جو ہے وہ بیان کیا گیا. اسی لفظ کو فارسی میں عالم امورات بھی کہا جاتا ہے. میرے عزیزو، یہ بات ہمیں سمجھ جانی چاہیے کہ عہد عتیق، عہد جدید، عہد جدید میں جو اس کے لیے لفظ استعمال ہوا ہے قبر کے لیے وہ ہیڈیس ہے. یعنی کہ یونانی میں اس کے لیے لفظ استعمال ہوا ہے ہیڈیس. یعنی کہ شہول اور ہیڈیس جو ہے یہ دونوں ہی مترادف ہیں، ایک جیسے ہیں. ان کا معنی جو ہے قبر ہے. آگے جب تراجم میں جا کر دیکھتے ہیں، ٹرانسلیشنز میں جا کر دیکھتے ہیں، تو جو ہمارے پاس اردو میں اس کو ہیل کو ٹرانسلیٹ کیا گیا تو وہ استعمال ہوا عالم ارواح. تو جو اصل متن ہے اس میں میرے عزیزو اس کا مطلب شہول یا ہیڈس ہے، جس کا مطلب ہے قبر. تو قبر میں ہم دیکھ سکتے ہیں کہ انسان کی حالت کیسی ہوتی ہے. کسی طرح کا کچھ بھی تھوڑا سا بھی انسانیت میں شعوریت نہیں ہے، کچھ بھی علم نہیں ہوتا قبر میں، اور نہ ہی حکمت، نہ کسی طرح کی موومنٹ، نقل و حرکت نہیں ہو سکتی. نہ کوئی انسان کے اس کے بعد منصوبہ ہے، اور نہ خوشی ہے نہ غم ہے. کسی چیز کو بندہ فیل نہیں کر سکتا قبر میں. تو جب ہم تمثیل کو دیکھتے ہیں، اس میں تمثیلی زبان میں جب ایکچوئل واقعہ بنا کر بیان کرتے ہیں تو پھر ہمیں موسیٰ اور دیگر انبیاء کی تعلیمات کو نظر انداز کرنا پڑے گا. یہ بات یاد رکھ لیں. تو پھر اس بات کو بھی یاد رکھنا ہے کہ صرف یہی واحد تمثیل نہیں ہے، اور بھی بہت سی ہزاروں کی تعداد میں تمثیل بائبل مقدس میں موجود ہیں. تھوڑی سی میں 2-3 حوالے دینا چاہتا ہوں. قضات 9 باب 7 سے 15 اور پھر دوسرا سلاطین 14 باب 9 عیسیاء 14 باب 9 اور 20 پھر حزقیل 31واں اور 32واں باب، اور پھر یرمیہ 31واں باب 15 سے 17 پھر پیدائش 35واں باب 16ویں سے 20ویں تک، پھر متی دوسرا باب اس کی 17ویں آیت. ایک آیت جو ہے ایک واقعہ جو قضات والا تھوڑا سا بیان کرنا چاہتا ہوں. وہاں پر لکھا ہے کہ کسی زمانہ میں درخت چلے کہ وہ اپنے لیے ایک بادشاہ مقرر کرے. پہلے وہ زیتون کے درخت کے پاس گئے، پھر انجیر کے درخت کے پاس گئے، اور پھر انگور کے درخت کے پاس گئے. لیکن انہوں نے انکار کیا کہ ہم اپنے اچھے مقام کو چھوڑنا نہیں چاہتے، ہم اسی میں خوش ہیں. پھر وہ گئے اونٹ کٹارے کے پاس. اونٹ کٹارے نے اس آفر کو قبول کیا کہ میں آپ کا بادشاہ ہونے کے لیے تیار ہوں. تو اس کا اصل جو مطلب ہے تمثیل میں کچھ اور بیان کیا گیا ہے. اس کا مطلب یہ نہیں کہ درختوں کے بادشاہ ہوتے ہیں. مراد یہ ہے وہاں پر جو بات بیان کی گئی ہے وہ سکم کے باشندوں کی حماقت اور جہالت کو بیان کیا گیا ہے کہ انہوں نے اپنے لیے ابھی ملک کو بادشاہ کے طور پر چن لیا، یعنی کہ اس کو اپنا بادشاہ مان لیا. پھر یرمیہ میں جب ہم پڑھتے ہیں 31 باب میں جو میں نے حوالہ دیا، اس میں لکھا کہ راکھل اپنے بچوں کو رو رہی ہے. تو بھائی اس کو ہم یسوع مسیح کی پیدائش کے موقع پر جب بچوں کو قتل کروایا گیا تو اس وقت کے ساتھ ریلیٹر کیا جاتا ہے، اس کو جوڑا جاتا ہے. تو کب راکھل رو رہی تھی؟ تمثیلی زبان ہے، تو اس کو ہمیں سمجھنا ہے. اب دوسری بات جو ہے وہ ہے ابراہیم کی گود. یاد رکھیں کہ ابراہیم کی گود سے مراد یہ ہے کہ ایمانداروں کا مقام اجر، یعنی کہ یا خدا کی بادشاہی، یہ جو آخر میں ایمانداروں کا حصہ ہے جو ان کو ملے گا. اور اس طرح جو ابراہیم کی گود ہے اس کے متعلق میرے عزیزو بہت سی باتیں ہیں. کوئی بھی ایماندار جو ہے، سب جو ایماندار ہے، بلکہ کسی کے ساتھ یہ وعدہ نہیں کیا گیا کہ ہم ابراہیم کی گود میں جانے کے لیے تیاری کریں. نہیں، یسوع مسیح نے ہمیشہ یہی کہا کہ توبہ کرو کیونکہ خدا کی بادشاہی نزدیک ہے. یعنی کہ ہمیں خدا کی بادشاہی کے لیے کہا گیا ہے، ابراہیم کی گود میں جانے کے لیے نہیں کہا گیا. ابراہیم کی گود میں اگر ایک دم مرنے کے بعد ہم اگر ابراہیم کی گود میں جانا چاہتے ہیں تو یاد رکھیں کہ ابراہیم جب اس کے متعلق دیکھتے ہیں پیدائش 25ویں باب میں تو 7 سے 10 تک، تو وہاں پر لکھا کہ ابراہیم کی عمر جب وہ ضعیف ہو گیا، اس کی عمر جو ہے تقریباً 176 برس ہوئی، تو اس نے اپنا دم چھوڑ دیا. اور اس کے بچوں نے
इसहाक ने और इस्माइल ने ले जाकर उसको उस खेत में जो इब्राहिम ने खुद, यानी कि मुल्क कनान में जो खुद उसने खरीदा था, एफ्रोन से मकफीला के मुकाम पर इब्राहिम को दफन कर दिया और उसको वहां पर उन्होंने दफन किया। और इसके बाद जो ये तीनों लोग जो है ईमानदारों के ईमान की बुनियाद है। और उसके बाद इसहाक है। इसहाक के बारे जब हम पैदाइश 35वां बाब पढ़ते हैं 28वीं और 29वीं आयत, उसके बारे में लिखा है कि उसने अपना दम छोड़ दिया और वो अपने लोगों में जा मिला। इब्राहिम के बारे में भी लिखा है वो अपने लोगों में जा मिला। तो मेरे सीसो फिर पैदाइश 49वां बाब जब पढ़ते हैं उसकी 33वीं आयत, वहां पर याकूब के बारे में लिखा है कि उसने भी दम छोड़ दिया और वो भी अपने लोगों में जा मिला। तो मेरे सीसो अब हम थोड़ी देर के लिए देखते हैं कि चाहे वो कोई ईमानदार है चाहे कोई गैर ईमानदार है, सब के सब कहां जा रहे मरने के बाद। पहला कुरिन्थियों 15वां बाब 18वीं आयत, और फिर उसके बाद दानियल 12वां बाब उसकी दूसरी आयत, अयूब 14वां बाब उसकी 10वीं आयत, फिर इब्रानियों 11वां बाब उसकी 10 और 16 आयत। वहां पर लिखा है कि तमाम के तमाम कब्रों में इंतजार कर रहे हैं, सब के सब। दानियल किताब में लिखा है उस वक्त बथेरे जी उठेंगे, बाज हयाते अब्दी के लिए, बाज जिलते रसवाई और जिलते अब्दी के लिए, कि आखिर में इनाम जो है उनको मिलेगा। और फिर मेरे चीजों जो बात तमसीली तौर पर बयान की गई वो ये है कि जब अमीर शख्स मरता है तो वो आदमी के जरिए दफनाया जाता है कब्र में, तो जो गरीब लाज़र है वो फरिश्तों के जरिए इब्राहिम की गोद में पहुंचाया जाता है। तो कभी आपने देखा कि किसी ईमानदार को फरिश्ते ले जा इब्राहिम की गोद में ले जा रहे? कभी नहीं, सबको ही हम दफनाते हैं कब्रों में। तो इस बात को याद रखें कि अजर के लिए खास वक्त है और वो है दुनिया का आखिर। मत्ती के इंजील में बड़े वसी तरीके से बयान किया गया, मुकाशफा की किताब में बड़े वसी तरीके से बयान किया गया कि फसल की कटाई के वक्त, दुनिया के आखिर वक्त में बदला दिया जाएगा। और फिर तस्लीकियों में लिखा है कि जब यीशु मसीह आएगा 4थे बाब में, तो उस वक्त जो पहले वो जो मसीह में मुए जी उठेंगे और उड़कर हवा में यीशु मसीह का इस्तकबाल करेंगे। उस वक्त अजर है सबको देने का, जिसके बारे में यीशु मसीह ने जाने से पहले बयान किया। यूहन्ना की इंजील 14 बाब में बयान किया गया कि मैं जाता हूं, जाकर तुम्हारे लिए जगह तैयार करता हूं, फिर आऊंगा तुम्हें अपने साथ ले जाऊंगा। और फिर जब हम मुकाशफा की किताब 22वां बाब उसकी 12वीं आयत पढ़ते हैं, वहां पर लिखा है, देख मैं जल्द आने वाला हूं और हर के काम के मुताबिक देने के लिए अजर मेरे पास है। यानी कि अजर यीशु मसीह के पास है, वो आएंगे तब अजर मिलेगा, पहले कोई अजर नहीं पाता। अगर कोई हम ये कहते कि मरने के बाद एकदम ईमानदार जो है जन्नत में चला जाता है, तो याद रखें लाजर जब मर गया था तो यीशु मसीह ने उनको कहा कि आपने कहाँ रखा है लाजर को, मुझे बताओ। तो उसको कब्र पर लेकर गए। अगर ईमानदार आसमान पर जाते हैं तो यीशु मसीह को घर में दुआ करनी चाहिए थे कि आसमान से आवाज देते कि लाजर नीचे उतरिया, लेकिन कब्र पर पहुंचकर यीशु मसीह ने कहा कि पत्थर को हटा दो। जब पत्थर को हटाया, मकसद ये था कि लोग देख ले कि लाजर अंदर कब्र में पड़ा हुआ है। लाजर को आवाज दी, लाजर कहां से निकला? कब्र में से, कब्र में से बाहर आया। और इसी तरह आखिर में इनाम पाएंगे रास्तबाज और दूसरे जो नाराज हैं, सब के लिए आखिर में खुदावंद यीशु मसीह ने इनाम रखा है। यीशु मसीह आएगा फिर इनाम देगा, अजर उसके पास है। मुकाशफा 22वां बाब 12वीं आयत। खुदा हम सबको तौफीक दे कि हम इस कलाम की बेहतर जो तफसीर है कलाम के मुताबिक वो जाने, अपनी शऊर या अपने अक्ल के बलबूते पर हम इसको ना समझे, बल्कि बाइबल मुकद्दस के मुताबिक समझे, कलाम इसके मुताबिक क्या करता है। खुदा आपसे बड़ी बरकत दे। गॉड ब्लेस यू।